کہتی ہوں کہ وہ آئیں اور مختصرا اپنے خیالات کا اظہار کریں. خواتین بھائیں اور میری عزیز بہنوں، آج شہر گلبرگہ میں خواتین کے احتجاجی دھرنے کو دیکھ کر مجھے دہلی کے شاہین باغ میں خواتین کے دھرنے کی یاد آئے، جہاں میں ایک مہینے سے یوٹیوب پہ شاہین باغ میں خواتین کے عورتوں کا دھرنا دیکھ رہی ہوں. ان کے حوصلوں پر کوئی کمی نہیں رہی اور وہ سارا بھی اصل اور جا رہی ہوں. اسے حوصلہ پا کر نیچے دے کر شہر میں خواتین دھرنا کی ہے. آج جگت سرکل گلبرگہ میں احتجاجی دھرنا کی ایک کڑی ہے. آج آپ کے سامنے وطن باتیں آج کرتی ہوں. ہندوستان کی پہچان، ہندوستان کی عظمت اور شان کثرت میں وحدت ہے. یونٹی، امن، ڈائیورسٹی. انگریزوں نے اس وحدت کو ختم کرنے کے لیے ہم کو ہندوؤں اور مسلمانوں میں بانٹ کر رکھ دیا. ڈیوائڈ اینڈ رول کی پالیسی اختیار کی اور اس طرح چند سالوں تک حکومت کر رہے تھے. اب اس پالیسی کو اختیار کرنے کے لیے ہمارے پرائم منسٹر صاحب نریندر مودی اور امیت شاہ وزیر داخلہ کو حکومت کرنا ہے. ہر روز ایک ایک قانون لانے کی بات کر رہے ہیں. آپ نے دیکھا کہ انہوں نے مسلمانوں کو کیا کیا کہا. سب سے پہلے کیا کہے، گھسپیٹھی، اس کے بعد اگروادی، اس کے بعد آتنک وادی، پھر اس کے بعد کیا ہوا، 10 سال 15 20 سال تک بابری مسجد کا حصہ چلا. اس کے بعد کیا بولے، بابر کی اولاد. اس کے بعد کیا بولے پاکستانیاں کا بھرسہ. اور اس کے بعد کیا کرے کتنی تنہا کا دنیا آن لائن زمین فروش مسلمانوں کے ساتھ مل کر وہ دین ہمارے خلاف ہے. پھر اس کے بعد کیا کرے، پھر اس کے بعد وہ دین جیتا ہو گیا. اس کے بعد کشمیر 370 جائے. پھر اس کے بعد وہ واپسی گیا اور 370 لاکھ. اس کے بعد وہ کشمیر کا پورے گاؤں کی مسلمانوں کی حیثیت سے اس کا وجود ہی ختم کرنے کی درخواست. اور حال ہی میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ سپریم کورٹ کا کیا فیصلہ ہوا اس کے تعلق سے. جبکہ بابری مسجد والے کون تھا، بابری مسجد سپریم کورٹ اپنے فیصلے میں یہ بتا چکی کہ بابری مسجد کی مندر کو توڑ کر نہیں بنایا گیا. 1945 میں مسجد کے اندر بھگوان رام کی مورتیاں خود رکھے اور 1992 میں اس کو گرا دیا. پھر اس کے بعد کورٹ نے کیا فیصلہ دیا، انہیں کے لوگوں نے بتانے کا فیصلہ کیا. کہاں یہ بتائی ہے یہ انصاف، یہ انصاف کہاں. ہر طریقے سے ہمارے خلاف ہی قوانین بنتے چلے جا رہے ہیں. اب آپ نے آسان میں دیکھا ہوگا کہ این آر سی کا کیا حال ہے. این آر سی کو کیوں لایا گیا، کہ مسلمانوں کو ہر قسم کی تکلیف اور اذیت کو مبتلا کر دیا. پھر اس کے بعد تین طلاق کا بھی ہوا. چند نام یہاں سے زمین فروش مسلمانوں کی آواز پر پاس کیا گیا، جو ہندوستانی مسلمان کی سب سے بڑی ریاست تھی. کشمیر اس کا وجود ہی ختم کرا. پھر اس کے بعد وہ پنچنگ کا ایسا خطرناک سلسلہ شروع ہوا. آپ نے کبھی کو سنا ہوگا، اخلاق کو آپ کو سنا ہوگا کہ دودھ پی کر ہلاک کر دیا. آج اس بات کی ہے کہ ہم سب متحد ہو کر اس ظلم کے خلاف آواز اٹھانا. ہم کو اس بات پر بڑی خوشی ہو رہی ہے کہ ہمارے ساتھ ہمارے برادران وطن بھی ہمارے ساتھ ہیں. ہندو ہے، سکھ ہے، ہمارے دلت بھائی بہن ہیں، ہمارے اوبیسی ہیں. یا میں تہ دل سے ان سب کا شکریہ ادا کری ہوں کہ ہمارے شانہ بشانہ وہ لوگ کھڑے رہ کر ہمارے احتجاج میں ہمارا حصہ بن رہے ہیں. آئیے ہم سب مل کر اس گلستان کو مودی اور امیت شاہ سے بچائیں. اس ہمارا خوبصورت گلستان کو مودی اور امیت شاہ سے بچائیں. آئیے
Yeah.
Thank you.
मुसलमान कहता है कि हिंदू बुरा है, हिंदू ही बुरा है ना मुसलमान बुरा है, हिंदू ही बुरा है ना मुसलमान बुरा है, हिंदू ही बुरा है ना मुसलमान बुरा है, ओ हिंदू ही बुरा है ना मुसलमान बुरा है, हिंदू ही बुरा है ना मुसलमान बुरा है, आ जाए बुराई में तो इंसान बुरा है, हम अंदर काला ऊपर सफेद, अंदर काला ऊपर सफेद, तेरा बहुने के जैसा भेद, तेरा बहुने के जैसा भेद, अंदर काला तू ऊपर सफेद, तेरा बहुने के जैसा भेद, अरे उससे तो कौवा अच्छा अंदर बाहर दोनों, अरे हुकूमत के दिल से, ये हुकूमत के दिल से वफादार है हम, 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 अरे वफादार है हम, वफादार है हम, वफादार है
अंदर काला कबीरदास फरमा रहे हैं, अंदर काला ऊपर सफेद तेरा बगोले के जैसा भेद, और उसे तो कौवा अच्छा, अरे अंदर बाहर दोनों एक, हुकूमत के दिल से वफादार है। हमारे लिए सारी पाबंदियां हैं, हमारे लिए सारी पाबंदियां।
यहाँ सबको चंदी रखानी पड़ेगी, यहाँ सबको चंदी रखानी पड़ेगी, रहोगे तो शुद्धि करानी पड़ेगी, रहोगे तो शुद्धि करानी पड़ेगी। तकाजा है ये अपनी जमात को छोड़ो, तकाजा है ये जमात को छोड़ो, मुसलमानों की तुम क़यादत को छोड़ो, है
हम भारत की ये नारी है, खून नहीं चिंगारी है। हम
सफिया सलाम आपका